बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। इस्लामाबाद में एक पूरे जश्न का समा है और ये अचानक जश्न क्यों है, मैं उसकी तफसीलात आपके सामने रखना चाहता हूँ और इस सारे मामले का काजी फायज ईसा साहब से क्या ताल्लुक है और काजी फायज ईसा साहब को इसकी मुबारकबाद जो है वो क्यों मिलनी चाहिए और क्यों मैं उनको मुबारकबाद दे रहा हूँ। ये बड़ा इंपॉर्टेंट मैटर है। रात से ही आप जानते हैं कि एक प्रोफेसर साहब जो हैं कराची से, प्रोफेसर रियाज, उनको कल उठा लिया गया, उनको मुख्तलिफ थानों में फिराया गया और वो कराची यूनिवर्सिटी का जो सिंडिकेट है उसके मेंबर। और मैं आपको बात बताना चाहता हूँ, किसी भी यूनिवर्सिटी के अंदर जो सिंडिकेट होता है वो हाईएस्ट बॉडी होती है। सिंडिकेट का मतलब है जिसमें वाइस चांसलर होता है, जिसमें गवर्नर शामिल होता है और इवन जिसमें मिसाल के तौर पे चीफ मिनिस्टर होगा, इवन कोई हाई कोर्ट्स के नुमाइंदे, इस तरीके से पूरी कंपोजिशन होती है। अब उस सारे मामले के ऊपर हमने देखा था कि जैसे तारिक महमूद जहांगीरी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं, उनके खिलाफ वो जो गैर सरकारी तर्जुमान है या टाउट नुमा तर्जुमान है, उन्होंने बाकायदा कैंपेन की और कहा देखे जी वो तो जाली डिग्री है। फिर कहा गया कि वो स्टूडेंट ही नहीं रहे कराची यूनिवर्सिटी के। फिर उनके खिलाफ रेफरेंस दायर किया गया और उनका जुर्म क्या है? उनका जुर्म यह है कि वो उन खत लिखने वाले 6 जजेस में शामिल हैं। उनका जुर्म यह है कि वो 3 हल्के जहां पे इल्जाम है कि मुस्लिम लीग नून ने नताइज तब्दील करके इनको इस्लामाबाद में जितवाया गया, उन हल्कों की उन्होंने क्या किया कि वो उस इलेक्शन ट्राइब्यूनल को देख रहे थे। तो ज़ाहिर है ये जुर्म तो बहुत बड़े हैं और इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो ताकतवर हल्के हैं वो इस किस चीज के ऊपर लगे हुए हैं? वो लगे हुए हैं कि जजेस को कैसे अब फिक्स करना है, क्योंकि judges जरा लाइन से उतर गए ना, जजेस लाइन से उतर गए तो बहुत बड़े मसाइल हो गए। तो अब जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब के हवाले से सारा कुछ तमाशा हुआ और कल ये जो प्रोफेसर साहब थे इन्होंने उस मीटिंग में जाना था और उस मीटिंग में शामिल क्यों नहीं होने दिया इस सिलसिले में। अब ये बताते ये है कि जो कराची यूनिवर्सिटी का कोड है उसका पेज 431 जो है वो सिंडिकेट को ऑथराइज करता है कि वो अनफेयर मींस कमेटी बनाए, यानी देखें कि क्या किसी कैंडिडेट ने, किसी स्टूडेंट ने इम्तिहान पास करने के लिए या डिग्री हासिल करने के लिए कोई गैर कानूनी तरीका तो इख्तियार नहीं किया। तो अब उनके मुताबिक तारिक महमूद जहांगीरी साहब का जो केस है वो सिंडिकेट के एजेंडे के अंदर मेंशन नहीं किया गया था, नंबर 1, जिसको सीक्रेट रखा गया। और नंबर 2, इसके अंदर मामला ये है कि अगर वो अनफेयर यूएफएम जिसको बोलते हैं उसके अंदर होता यह है कि आप मिसाल के तौर पे मेरे पे इल्जाम है या आप पे इल्जाम है कि आपने गलत तरीके से डिग्री हासिल की है या आपने कोई गैर कानूनी जरिया इस्तेमाल किया, तो उसका तरीकाकार क्या है? मुझे नोटिस किया जाएगा, मुझे सुना जाएगा। वो कहते हैं ना कि नो वन विल बी पनिश अनहर्ड, कि किसी शख्स को सुने बगैर सजा नहीं दी जाएगी या नहीं दी जा सकती। ये तो देखें हमारे दीन का भी यही हुक्म है ना कि आप सुने बगैर किसी को वो नहीं कर सकते। तो अब इन्होंने किया क्या कि इनके मुताबिक, प्रोफेसर रियाज साहब के मुताबिक, उन्होंने एक सिंपल सा मामला ये रखा था कि जज साहब को सुना ही नहीं गया। लेकिन आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि अब वो जो दबाव था वो डाला गया उन प्रोफेसर साहब के ऊपर, बाकी के ऊपर, और क्या था कि जनाब साबित कर दें कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब जो हैं वो डिग्री जाली है उनकी। अब प्रॉब्लम क्या है, इनकी बदकिस्मती क्या है कि ये रोजाना की बुनियाद के ऊपर प्लान करते हैं और एक के बाद एक शख्स उठता है और वो प्लान इनका बर्बाद हो जाता है। कैसे? हमने देखा कि इलेक्शन वाला तमाशा लगाया गया, कमिश्नर रावलपिंडी खड़े हो गए, फिर हमने देखा कि जजेस को मैनेज किया जा रहा था, फिर 6 जजेस खड़े हो गए, उन्होंने खत लिख दिया, और अब एक प्रोफेसर रियाज। तो मैंने आज कहा कि काजी के दौर में कोई प्रोफेसर बनो। काजी साहब के दौर में क्या कुछ हुआ मैं आपको बताना चाहता हूं। जस्टिस एजाजुल एहसन जैसा कॉन्स्टिट्यूशनल चीजों का माहिर जज इस्तीफा देके घर चला गया। क्रिमिनल केस आप जो है जस्टिस साहब, उनका आपने ये देखा होगा कि मुजाहिर नकवी साहब क्रिमिनल के फौजदारी कानून के एक्सपर्ट, लेकिन उनको इलेक्शन वाले मामले की सजा दे के आपने कैसे किया और काजी साहब ने क्या इंसाफ किया, वो तारीख का एक बदतरीन धब्बा बन जाएगा। ये इख्तियार खत्म हो जाता है। तारीख बड़ी बेरहम और जालिम होती है, उस वक्त आपको नहीं होता। अब कल पाकिस्तान की यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर कराची में उठा लिया गया, उसको थानों में फिराया गया अनटिल अनलेस ये मामला सिविल सोसाइटी ने, सोशल मीडिया ने उठा नहीं लिया।
اور پاکستان کا میڈیا ستوپی کے سو رہا تھا. اور قاضی صاحب کہتے ہیں جی میرے دور کے اندر نہ کوئی مداخلت ہوئی تو میں یہ کر دوں گا. قاضی صاحب کو نہیں پتا یہ ان کے دور میں کیا ہو رہا ہے. ان کی عدلیہ کے, اور پھر شاید جمیل صاحب کا لاہور سے استعفیٰ ہوا تھا, ان کو نہیں پتا کہ ان کی ہائی کورٹ کے جج کو بلیک میل کیا جا رہا ہے. اب کہا جا رہا ہے کہ آئندہ کوئی جج اس ملک میں کھڑا ہوا انصاف کے لیے, قانون کے لیے, لوگوں کے لیے, ہم آپ کی 20 30 40 سال پرانی یونیورسٹی کی ڈگریاں جعلی ثابت کر دیں گے. میں خاکسار ایک یونیورسٹی سے پڑھا ہوا مثال کے طور پہ, وہ چاہیں گے تو میری ڈگری کا ریکارڈ بھی غائب ہو جائے گا, باوجود اس کے کہ آپ میرے ہر کلاس فیلو سے پوچھیں گے وہ کہے گا جی ہاں یہ تو ہمارے ساتھ اس نے یہاں سے پڑھا, ہم یہاں سے. اس کے باوجود کیا مسئلہ ہے؟ تو اب جناب وہ جو نعمت خان انٹرنیشنل میڈیا سے پھر ایک یہ کہا گیا جی دیکھیں جی پروفیسر ریاض کو پہلی بار نہیں اٹھایا گیا, ان کو تو پہلے بھی اٹھایا گیا تھا, تو ایسے آپ نے شور مچا لیا, آپ نے وہ تھیری جو ہے وہ جوڑ دی. یہ ساری لائن میں نام لینا چاہتا ہوں مختلف جو ان کے غیر سرکاری ترجمان ہیں. مثال کے طور پہ عادل عباسی نے کہا جی وہ تو پہلے بھی 2017 میں بھی ان کو اٹھایا گیا تھا, گرفتار کیا گیا تھا. پھر وہ تنزیلہ مظہر ایک جی ٹی وی پہ ہیں, انہوں نے بھی کہا. میں ذرا نعمت خان صاحب کراچی سے جرنلسٹ ہیں, میں ان کی بات بتاتا ہوں آپ کو ساری چیز کلیئر ہو جائے. کہنے لگے کہ یونیورسٹی سنڈیکیٹ کا اجلاس ہوتا ہے جس میں ڈگری منسوخی کا فیصلہ کیا جاتا ہے. اس اجلاس سے کئی گھنٹے قبل ڈاکٹر ریاض صاحب ایک تفصیلی ٹویٹ کر کے بیرونی مداخلت کے بارے میں آگاہ کرتے ہیں. اس کے بعد انہیں غائب کر دیا جاتا ہے, جس کی وجہ سے اسے سیدھے طور پہ ڈگری کے معاملے میں غیر قانونی حراست یا اغوا سمجھا جا رہا. دوسری طرف ڈاکٹر ریاض کو 2017 میں نہیں بلکہ 2018 میں رینجرز نے کراچی پریس کلب کے سامنے سے اٹھایا تھا. مقصد انہیں پروفیسر ظفر حسن عارف کی بازیابی کے لیے پریس کانفرنس سے روکنا تھا. اس سے چند دن قبل پریس کلب پر پریس کانفرنس منسوخ کرنے کے لیے دباؤ ڈالا گیا, لیکن پریس کلب نے ایسا نہیں کیا. اس وقت ڈاکٹر ریاض پر دہشت گردوں سے تعلق کا کوئی الزام نہیں تھا, وہ ایک استاد کے لیے آواز اٹھا رہے تھے اور اس استاد کا جرم ایم کیو ایم میں شمولیت تھا. اور پروفیسر ریاض صاحب نے یہ بات کی ہے کہ ان کا تعلق تحریک انصاف سے نہ جوڑ دیا جائے, نہ ان کا کوئی تحریک انصاف سے کوئی تعلق ہے. اب آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اگلے چند گھنٹوں میں کیسے ہمارے غیر سرکاری ترجمان اور یہ سارے جو لائن لینے والے ہیں یہ کیسے ہمیں ثابت کرتے ہیں کہ بھائی ان کا تعلق تو جنرل فیض کے نیٹ ورک سے. اب جناب کیا ہوا ہے, اب اصل خبر کیا ہے؟ اصل خبر یہ ہے کہ کراچی یونیورسٹی کا سنڈیکیٹ اجلاس ہو گیا ہے. انہوں نے جو کام ڈالنا تھا کام ڈال دیا ہے, اور جو کرنا تھا قاضی صاحب کو بہت مبارک ہو. آپ کے دور میں پاکستان کی عدلیہ کے ایک اور جج کی قربانی ہونے جا رہی ہے, اور یہ ایک جج کی نہیں ہے, یہ پاکستان کی عدلیہ کی قربانی ہونے جا رہی ہے. کہا جا رہا ہے چپ کر کے بیٹھو, جو بادشاہ کہتا ہے وہ کرو. قاضی صاحب کو بہت مبارک ہو, آپ کا یہ منصب اللہ آپ کو ایکسٹینشن دے, ہزاروں سال تا حیات چیف جسٹس بنے. آپ ایک بدترین کردار تاریخ کا یاد رکھے جائیں گے. آپ کے ہوتے ہوئے پاکستان کی عدلیہ کو ذبح کیا گیا ہے, عدلیہ پہ عملی طور پہ تالے لگائے گئے ہیں, انسانی حقوق کی پامالی کی گئی ہے, اور آپ کہتے ہیں میرے دور میں. اب ذرا خبر سنیے گا کیا سنڈیکیٹ اجلاس کا اعلامیہ ہے. اجلاس میں انفیئر مینز کی کمیٹی کی جانب سے پیش کی جانے والی سفارشات کی منظوری دی گئی, جس میں ڈگری اور انرولمنٹ کی منسوخی بھی شامل ہے. اب اس سلسلے میں آپ یوں کہیے کہ کراچی یونیورسٹی کے سنڈیکیٹ نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج جسٹس طارق محمود جہانگیری کی LLB کی ڈگری اور انرولمنٹ منسوخ کر دی ہے, اور یہ جی وہ غیر منصفانہ ذرائع کمیٹی کے انہوں نے غلط طریقے سے ڈگری حاصل کی. طارق جہانگیری صاحب کی ڈگری جعلی تھی یا غلط تھی, یا وہ اب تو کہہ رہے ہیں نا کہ وہ انفیئر مینز کی چکر میں آپ نے کیا. آپ تو کہتے ہیں وہ اسٹوڈنٹ ہی نہیں تھے. نمبر 1. نمبر 2, کچھ نہیں ہوگا. یہ ایک حد ہوتی ہے, حد کراس ہوتی جائے گی تو اگلا معاملہ ختم ہو جائے گا. اور طارق محمود جہانگیری صاحب کے ساتھ ہے پوری قوم, وہ کھڑے رہے ہر اس جج کے ساتھ, ہر اس شخص کے ساتھ. میرا خیال یہ ہے کہ انہوں نے کھڑے رہنا چاہیے جو بھی کیا. اگر طارق محمود جہانگیری صاحب کچھ غلط کر رہے تھے تو ان کی اہلیہ نے ان کے SHO بہادرآباد کے خلاف ان کے شوہر کے اغوا کی درخواست دی ہے, تو آپ اس پہ مقدمہ درج کر لیں. ادھر نجم سیٹھی نے ایک اور نیا دعویٰ کیا ہے, چونکہ مولانا صاحب کی کچھ میٹنگز ہو رہی ہیں, شہباز شریف سے ہوئی, آصف زرداری سے ہوئی, تو اب 2 سینٹس کی سیٹوں کی خبر تو آئی تھی PTI سے, اور PTI نے ان دونوں نے کر دیا تھا. تو اب نجم سیٹھی کہہ رہے ہیں کہ مولانا صاحب کی 2 ڈیمانڈز ہیں. ایک تو سینٹ میں وہ 2 سیٹیں چاہتے ہیں, اور خیبر پختونخوا کی گورنرشپ مانگ رہے ہیں, اور ان کے مطابق حکومت یہ ان کو دینے جا رہی ہے دونوں چیزیں. وجہ کیا ہے؟ کیونکہ وہیں کہیں تحریک انصاف کے ساتھ نہ چلے جائیں. تو اب تک کے اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.